بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اب دیکھ سکتے ہیں یہاں انجیر میں ماشاءاللہ پھل لگا ہے. یہ انجیر تقریباً 6 مہینہ پہلے میں نے یہاں گرافٹ کیا ہے اور پہلے بھی یہ پھل دے چکا ہے. ابھی ماشاءاللہ اس کا گرافٹ ہے بہت اچھا ہے اور پھل بھی دے رہا ہے الحمدللہ. اسی شاخ پہ ایک اور گرافٹ ہے, یہ بھی یہاں سے گرافٹڈ ہے اور اس کا پھل ابھی ایک دیا ہے مگر وہ بھی اچھا نہیں ہے. ماشاءاللہ تبارک الرحمن. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد.